से किनको उल्फत ज्यादा है। जोर से तिजारत मेरा ईमान नहीं है, हर तरफ झुके सर ये मेरी शान नहीं है,
اللہ کہیں رزق کی برکت نہ چلی جائے، دو روز سے گھر میں کوئی مہمان نہیں ہے۔ آپ حسینی انداز میں چند اشعار مجھ سے سماعت کر لیں۔ حضور فیضان الہدا صاحب قبلہ بھی تشریف فرما ہے، حضرت بہت نظر کرم کرتے ہیں، میں مسئلہ نظر کر رہا ہوں۔ آپ حضرات ایک مرتبہ حضرت کو گواہ بنا کر ہاتھوں کو اٹھا کے کہہ دیں یا رسول اللہ، بالکل حسینی انداز ہونا چاہیے۔ میں نظر کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں منفرد کے دو تین بند۔ کہ دنیا والا دنیا والا دنیا والا دنیا والا تمہیں کیا جانا، رتبہ شاہ ہے احسن کا، رتبہ شاہ ہے احسن کا۔ دنیا والا تمہیں کیا جانا، رتبہ شاہ ہے احسن کا، رتبہ شاہ ہے تو مجھے بہت تکلیف ہوگی، مجھے اس کا احساس ہوگا کہ لوگوں نے اچھا رسپانس نہیں دیا۔ آپ سماعت فرمائے کہ دنیا والا تمہیں کیا جانا، رتبہ شاہ ہے احسن کا، رتبہ شاہ ہے احسن کا، رتبہ شاہ ہے احسن کا۔ دنیا اگر آواز ہوگی تو کوئی دیوانہ خاموش نہیں رہے گا۔ سماعت فرمائے کہ جس دم مجھ کو دفنا ہو تم، اے میرے احباب سنو، اے میرے احباب سنو، جس دم مجھ کو دفنا ہو تم، اے میرے احباب سنو، اے میرے احباب سنو، جس دم مجھ کو دفنا ہو، جس دم مجھ کو دفنا ہو تم، اے میرے احباب سنو، میرے سرحانے میرے سرحانے میرے سرحانے میں رکھ دینا شجرا شاہ
बैठे नहीं, खड़ा होके नारा लगाए, हजरत गवाही दे देंगे तो खुदा की कसम उसकी दुनिया भी कामयाब हो जाएगी और आखिरत भी कामयाब हो जाएगी। जिंदाबाद। अब हम ये चाहते हैं कि एडवांस के बाद जो पेमेंट वाला नारा है वो जरा लग जाए। जरा एक मरतबा देखिए, बहुत बड़ी बारगाह में आप तशरीफ लाए हैं, ये अलग बात है कि खामोश खड़े रहते हैं, लेकिन जो लोग बड़े हैं वो बड़े रहते हैं। ऐसे दरवेशों से मिलता है हमारा शजरा, जिनकी ठोकर में कई ताज पड़े रहते हैं, समझ रहे? तो एक मरतबा सब लोग दोनों हाथों को उठा के कहते हैं या रसूल अल्लाह, कहते हैं या हुसैन। मैं देखना चाहता हूँ कि कई नारे लगते हैं, मैं शेयर नज़र कर रहा हूँ कि इस महफिल में कौन है, इस महफिल में कौन है ऐसा मर्द मुजाहिद है लबो, मर्द मुजाहिद है लबो, मर्द मुजाहिद है लबो, इस महफिल में कौन है ऐसा। या हुसैन, या हुसैन।
का इस्तेमाल कीजिए कि है मेरे रिजवान का जलवा जलवा शाह है अहसन का जलवा शाह है अहसन का जलवा
جناب اسلام الحق اطہر بخاری ادا کرتا تمام علماء کرام شعراء اسلام صوفیہ الزام یہ جتنے بھی تشریف لائے ہیں میں اتھا گہرائی سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ حضرات نے پیر طریقت کی قدر کو جانا اور حضور کے قدموں میں اپنے جان کو نثار کیا آج جتنی آپ بھیڑ دیکھ رہے ہیں الحمدللہ ثم الحمدللہ رات میں بھی ایسے ہی بھیڑ رہے گی اور جو عین ٹائم ہے فارما لٹانے کا ٹائم مرادیں پانے کا ٹائم اس گھڑی میں اگر آپ حضرات رہ گئے اور دعائیں آپ کے لیے ہو گئی تو الحمدللہ ثم الحمدللہ آپ وہ دن دور نہیں ہے کہ جو بے اولاد ہیں اولاد والے ہوتے ہوئے تار ہلا دیا گیا تار ہلا دیا جنریٹر کا جنریٹر کا تار بھائی سے گزارش کروں گا کہ آپ تشریف لائیں اور اپنے انداز میں نظامت کے کچھ اشعار بکھیر دیں تاکہ ان لوگوں کی دل خوشی پوری ہو جائے اے دوست تھوڑا سا پیچھے رہ گئے بوس اے بوس زارا تیری حیات کا چہرہ نکھار دے محبوب کائنات کا صدقہ اتار دے ہر رات لکھے ناطے شہنشاہ انبیاء یار مجھے قلم بھی تہجد گزار دے پھر شریف کے اس عرص مبارک میں تشریف لانے والے تمام زائرین و سامعین کو زمین الدین زمزم سرائے محبت پیش کرتا ہے السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ حسین منظر یہ حسین سما آپ حضرات دیکھ رہے ہیں آج ہم اور آپ کی شریف میں عرص شاکری عرص احسنی عرص قبری منا رہے ہیں اور ممبر شریف پہ طلبا باغ پیر طریقت کے ہمارے آئے شریعت گلے گلزار قادریہ حضرت علامہ سید شاہ جس بات خدا خاص کنڈا مقدم محمد بولانی ساتھ ہی ساتھ ان کے شہزادے حضور سید فیضان مرزا صاحب کی علامہ مقدم محمد نورانی موجود ہیں ان کے نورانی چہرے کی زیارت کیجیے اور صاحب مذاق جن کے عرص میں ہم اور آپ تشریف لائے ہیں اگر کہ بظاہر آپ کے نگاہوں کے سامنے وہ موجود نہیں ہے مگر میری عقیدت کہتی ہے کہ محبتوں کا خزانہ یہی کہیں ہوگا محبتوں کا خزانہ یہی کہیں ہوگا وہ ایک نبی کا دیوانہ یہی کہیں ہوگا اور کبوتروں نے کہا دیکھتے ہی گنبد وہ چلو اترتے ہیں دانا یہی کہیں ہوگا کبوتروں نے کہا دیکھتے ہی گنبد وہ چلو اترتے ہیں دانا یہی کہیں ہوگا اور یہ بھی چار مصرے سماعت کریں کہ ہر مرض میں کام آتا ہے شفا کے واسطے ہر مرض میں کام آتا ہے شفا کے واسطے نسخے نایاب ہے رب سے فلا کے واسطے اور اعلیٰ حضرت کا یہ شجرہ روز پڑھنا چاہیے یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے اب آپ کے سامنے حضرت دل سے دوبارہ محمد مصطفیٰ پیارے کا پیار